زرتاج گل کو ایم این اے منتخب ہونے پر دوست احباب کی جانب سے مبارکباد کا سلسلہ جاری عوام نے لگاری سرداروں کو مسترد کر دیا ایم این اے زرتاج گل کا یہ کہنا تھا عوام نے تبدیلی کو ووٹ دیا نیا ڈیرہ غازی خان بنا کر دکھاؤں گی زرتاج گل کا یہ عزم صحت تعلیم پانی بنیاد سہولیات کی فراہمی میری اولین ترجیح ہے ستر سال سے عوام محرومیوں کا شکار ہے اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے شیخ عامر سے جی شیخ بتائیے گا مزید کیا تفصیلات ہیں جی بالکل میرے ساتھ نو منتخب ایم این اے محترمہ زرتاج گل صاحبہ موجود ہیں جنہوں نے دو سرداروں کو شکست دی ہے سردار اویس احمد خان لگاری اور سردار دوست محمد کوتا جو ضلع ڈیرہ غازی خان پر ستر سال سے حکمرانی کرتے تھے اور سخی سرور کی عوام نے محترمہ زرتاج گل صاحبہ کو بھاری مینی ڈیٹ دیا جبکہ جو مخالفین تھے ان کو صرف چند ہی ووٹ ملے جبکہ محترمہ کو ہزاروں ووٹ ملے تو اس حوالے سے ہم محترمہ زرتاج گل صاحبہ سے پوچھتے ہیں کہ سخی سرور کی عوام کے لیے وہ کیا کرنا چاہیں گی کیونکہ وہ سرداری نظام کی چکی میں پیستے رہے اور ان کی کیا توقعات عوام ان سے کرے کہ وہ کیا تبدیلی لائیں گی محترمہ صاحبہ بتائیے کہ آپ کیا عوام کے لیے تبدیلی لائیں گے دیکھیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ڈی جی خان کے لوگوں نے باشعور ہونے کا ایک ثبوت دیا ہے اور انہوں نے بتایا کہ انہوں نے سرداری نظام کو اور غلامی کو ریجیکٹ کیا فرسٹ ٹائم انہوں نے اتنا بھاری مینڈیٹ سے مجھے جو پیر جہاں چڑیا پر نہیں مار سکتی تھی وہاں خاتون ہے کہ میں نے بن گئی اور جہاں تک سب سرور کی بات ہے اور پورے ڈی جی خان کی بات ہے میں نے ہمیشہ سے یہ پیر بن کر سرور کے اندر کھڑے ہو کے کہا تھا کہ اب سرداروں کی غنڈہ گردی اور ان کی بدماشی نہیں چلے گی اب یہ عوام کا دور ہے خوشحالی کا دور ہے ڈی جی خان سے جو میں نے وعدے کیے ہیں اب آپ لوگوں کو بالکل ایک نیا ڈی جی خان نظر آئے گا پورے پنجاب میں میرا یہ وعدہ ہے کہ ڈسٹرکٹ ڈی جی خان اور شہر ڈی جی خان اور این ایف 191 کی پورا پنجاب اور پورا پاکستان مثالیں دے گا اس کو میں ایجوکیشن رینکنگ کے لحاظ سے ہیلتھ رینکنگ کے لحاظ سے پولیس ریفارمس کے لحاظ سے پبلک کے اور میرے ساتھ جو ان کا پبلک کا ریلیشن کیونکہ میرا اسٹرانگ بانڈ ہے اپنے لوگوں کے ساتھ ان کو ہر وقت انصاف ہوتا ہوا نظر آئے گا آپ کو نظر آئے گا کہ تبدیلی کی حکومت کیا ہوتی ہے اور جہاں تک سخی سرور کی بات ہے سخی سرور کے لوگوں کی مجاوروں کی سخی سرور کے دربار کی مثلا دعائیں شامل ہیں جس طرح مسجد الگ کا گھر 24 گھنٹے کھلا رہتا ہے اس طرح ان شاء اللہ سخی سرور کا دربار 24 گھنٹے کھلا رہے گا وہاں کے جو وہ ہیں شاپ سے ان کو سیکیورٹی دی جائے گی سیکیورٹی ہمارا مین مقصد ہے کسی کو وہاں پہ تکلیف نہیں ہونے دیں گے صاف پینے کا پانی وہاں پہ ہوگا فیڈر الگ کر دیں گے جو کرشر کے مسائل ہیں ان کو بھی ان شاء اللہ ہم حل کریں گے بہت شکریہ شیخ عامر آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے